سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی جامع اور بہت ہی پورا سر پیغام ڈاکٹر سیف الدین صاحب کا آپ کے گوش گزار کر رہے تھے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اب میں التماس کر رہا ہوں محترم ونے کمار پپو صاحب، ڈپٹی میئر پٹنہ سے، ان مصروں سے، میں بالخصوص جو دستہ سجادیہ کے ممبران ادھر ادھر اور جو حضرات باہر تشریف فرما ہیں وہ کرسیوں پر آ جائیں، تاکہ جو حضرات یہاں تشریف لائے ہیں وہ اپنے خیالات کا اظہار احسن طریقے سے فرما سکیں اور آپ محظوظ ہو سکیں۔ میں ان مصروں سے محترم ونے کمار صاحب کو دعوت سخن دیتا ہوں۔ کوئی ہندو کوئی مسلم کوئی جینی ہو گیا، کوئی ہندو کوئی مسلم کوئی جینی ہو گیا، آ گیا بزم حسینی میں حسینی ہو گیا۔ ونے کمار پپو صاحب ڈپٹی میئر پٹنہ تشریف لا رہے ہیں، آپ ان کا خیر مقدم کیجیے۔ بہت بہت دھنیواد۔ آج سید شہزادہ صاحب کے 1400ویں برسگاٹھ پر مجھے یہاں آنے کا افسر ملا۔ میں تمام آیوجن سمیتی کے لوگوں کو تہے دل سے دھنیواد دیتا ہوں۔ میں پٹنہ نگر نگم کے اپ مہاپور ہونے کے ناطے اس کاریکرم میں ہمارے جتنے بھی لوگ ہندوستان کے یا ہندوستان کے باہر سے یا جو بھی لوگ یہاں پہ آئے ہیں، میں ان کا آج کے اس آیوجن سمیتی کی طرف سے سواگت کرتا ہوں۔ بڑا پوتر دن ہے آج۔ آج سجاد صاحب کا 1400ویں ورس گانٹھ ہے اور انہوں نے ایک سندیش دیا تھا، ایک قربانی دی تھی کہ اپنے لیے تو سب کوئی جیتا ہے، اپنے لیے تو سب کوئی جیتا ہے، لیکن دیش کے لیے، سماج کے لیے، ملک کے لیے، اس کائنات کے لیے کوئی کوئی جیتا ہے۔ اور ہم لوگ کو، سب لوگ کو مل جل کر آج یہ سنکلپت ہونا چاہیے کہ جو سید شہزادہ صاحب نے جو سندیش تا عمر تا جیون اپنا دیا ہے، اس پر ہم چلے، اس پر ہم عمل کریں۔ اور آج اس 1400ویں ورس گانٹھ پر سجادہ صاحب کا میں آپ سبھی لوگوں کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں، اور ہندوستان کے اور کونے کونے سے سب لوگ آئے، میں سبھی لوگوں کا بہت تہ دل سے سواگت کرتا ہوں، اور یہ آیوجن سفل ہو اور آگے بھی اس طرح کا آیوجن آپ لوگ کرتے رہیں اور آپ کا آیوجن سفل ہو، میری یہی پوری شبھ کامنا آپ کے اس ساتھ کے ساتھ ہے۔ اور سجادہ صاحب نے جو سندیش دیا ہے اس پر ہم لوگ سب کوئی چلتے رہیں۔ آپ سب لوگوں نے مجھے یہاں بلایا، مجھے مان سمان دیا، میں اس پورے آیوجن سمیتی کو دھنیواد دیتا ہوں۔ دھنیواد۔